बिहार बोर्ड के सवालात की जो क्वेश्चन आंसर सीरीज चल रही है, तो उसके सवालात का एक दूसरा हिस्सा लेकर मैं आप लोगों के दरमियान हूँ। देखिए, सबसे पहला सवाल है, हमदे खुदाए अज़्ज़ वजल इसमें किसकी तारीफ की गई है? हसन रजा की, रसूलुल्लाह की, सहाबाए किराम की, खुदा की। तो हमदे खुदाए अज़्ज़ वजल जो है ये असल में एक हमद है, और हमद के अंदर खुदा ताला की तारीफ की जाती है। ठीक है, तो इसका जवाब हो जाएगा खुदा की। हमद का माना पूछा जाता है कभी, तो हमद का माना क्या है? तारीफ करना, अल्लाह ताला की तारीफ करना, दोनों माना इस्तेमाल होता है। और इसके अलावा जो है, जिसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाए उसको नात कहते हैं, और जिसके अंदर औलियाए दीन की तारीफ की जाए, नेक लोगों की तारीफ की जाए, तो उसको मनक़बत कहते हैं। ठीक है, और जिसमें बादशाहों की, बड़े लोगों की, मालदारों की तारीफ की जाए वो कसीदा कहलाता है। सवाल नंबर 2, बाब फैज से दोनों जहां को क्या मिलता है? दोनों जहां यानी सारी दुनिया। ठीक है, तो सारी दुनिया को जो रोजी मिलती है, तो वो अल्लाह ताला के बाब फैज से मिलती है। तो बहरहाल इसका ऑप्शन जो हो जाएगा वो रिस्क हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, भाभी जान किसका अफसाना है? निगार अजीम, अमर जहां, सुहेल अजीम आबादी, सैयद मोहम्मद मोहसिन। तो भाभी जान ये सुहेल अजीम आबादी का है। ठीक है, सैयद मोहम्मद मोहसिन का लिखा हुआ अ, फरार, अमर जहां का, आशियाना, और निगार अजीम का जो है कटी हुई शाख। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे? तो ये पटना यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। निगार अजीम का असल नाम क्या था? मलिका महर निगार। मिर्जा गालिब की जाए पैदाइश कहाँ है? जाए पैदाइश मतलब पैदा होने की जगह, कहाँ पैदा हुए? तो ये आगरा में पैदा हुए। ठीक है ना, और याद रखिएगा कि इनका इंतकाल कहाँ हुआ है? इनका इंतकाल दिल्ली के अंदर है। डिप्टी नजीर अहमद कौन थे? उर्दू के पहले नावल निगार, आलिम दीन, उर्दू के ड्रामा निगार, उर्दू के पहले अफसाना निगार। तो डिप्टी नजीर अहमद ये उर्दू के सबसे पहले नावल निगार है ना। और उर्दू के सबसे पहले अफसाना निगार जो है, आपकी किताब के मुताबिक राशिदुल खैरी। ठीक है ना, सवाल पूछा जाता है कभी कभी कि सबसे पहले अफसाना निगार कौन है, तो राशिदुल खैरी। और उस अफसाने का नाम क्या है? नसीर और खदीजा। अगला सवाल देखिए, 2008 में बाल विज्ञान कांग्रेस हिंदुस्तान की किस रियासत में, रियासत माना सूबा, स्टेट, है ना, किस सूबे के अंदर मुनाकिद किया गया था? तो ये जो है नागालैंड, इसके अंदर मुनाकिद किया गया था। सर सैयद अहमद खान कब पैदा हुए? 1817 में। उर्दू ड्रामा और आगा हश्र, इसके मुसन्निफ कौन है? आपकी किताब के अंदर एक मजमून है, उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हश्र। ठीक है, इसके लिखने वाले अब्दुल मुगनी है। एक अब्दुल गफूर शहबाज है, तो इनका खत है जो इन्होंने अपनी बेटी सुगरा को लिखा है। लुत्फुर रहमान, तो लुत्फुर रहमान का भी, ठीक है, तो इसका ऑप्शन अब्दुल मुगनी नहीं है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी का जो लिखा हुआ मजमून है अदब की पहचान, है ना, ये जो उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर, इसके लिखने वाले लुत्फुर रहमान है। आगे देखिए, ग्लोबल वार्मिंग किस किस्म का नसरी नमूना है? नस्र की भी बहुत सारी किस्में होती हैं, नज्म की भी बहुत सारी किस्में होती हैं। नस्र की किस्में जैसे खत, मजमून, ठीक है ना, कहानियों में जैसे अफसाना, नाविल। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है ये एक मजमून है, और मजमून का ताल्लुक जो है वो नसरी सिंह से है। इसी तरीके से मजमून जो होते हैं ना, वो बहुत सारी किस्मों के होते हैं। साइंसी मजामीन जिसके अंदर साइंस की बातें की जाए,
تاریخی مضامین جس کے اندر تاریخی واقعات کو ذکر کیا جائے، سیاسی مضمون ہے نا جو سیاست سے متعلق ہو، مذہبی مضمون جس میں دین و مذہب کی باتیں ہوں، تو گلوبل وارمنگ جو ہے یہ اصل میں سائنسی مضمون ہے، کیونکہ اس کے اندر ہماری دنیا کے اندر کیا تبدیلیاں ہو رہی ہیں ہے نا کس چیز کی وجہ سے ہو رہی ہیں، ان سب چیزوں کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ اگلا سوال ہے، بیدی سے انٹرویو لینے والے خاتون افسانہ نگار کا نام کیا تھا؟ تو بیدی کون؟ راجندر سنگھ بیدی، ٹھیک ہے، آپ کی کتاب کے اندر ان کا انٹرویو ہے، اور اس کے جو انٹرویو لیا تو اس میں ایک فیاض ہے اور دوسرا عصمت چغتائی، ٹھیک ہے، تو خاتون جو ہے یہی ہے۔ سر سید کہاں مدفون ہے؟ سر سید جو ہے علی گڑھ میں مدفون ہے، مدفون یعنی انتقال کے بعد کہاں ان کو دفن کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر عبد المغنی نے اپنی ملازمت کا آغاز کس کالج سے کیا؟ ملازمت ذریعہ معاش کے لیے جو انسان کام اختیار کرتا ہے وہ ملازمت کہلاتی ہے، نوکری، ٹھیک ہے، تو انہوں نے اپنی ملازمت کا آغاز پٹنہ یونیورسٹی کے پٹنہ کالج سے کیا تھا، اور بعد میں ان کا تبادلہ بی این کالج میں ہو گیا۔ ادب کی پہچان، اس کے مضمون نگار کون ہے؟ ڈاکٹر عبد المغنی، ٹھیک ہے۔ سر سید احمد خان، ان کا کون سا مضمون ہے؟ ریا۔ والدہ کے انتقال کے بعد بھیم راؤ کی پرورش کس نے کی؟ تو ان کی پھوپھی تھی، انہوں نے کی ہے۔ لطف الرحمن کس پارٹی کے ایم ایل اے تھے؟ تو یہ جو تھے راشٹریہ جنتا دل، آر جے ڈی، ہے نا۔ پوچھا جاتا ہے کہ ان کا تعلق جو ہے لطف الرحمن کا کس سیاسی جماعت سے تھا، کس سیاسی پارٹی سے تھا، تو وہ راشٹریہ جنتا دل یا آر جے ڈی۔ سورج گرہن کیسا واقعہ ہے؟ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں یہ جغرافیائی واقعہ ہے، کیونکہ سورج گرہن جو ہے دنیا کے کسی ایک حصے میں ہوتا ہے، دنیا کے ہر حصے میں نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو دنیا کے کسی خاص حصے کے اندر ہوتا ہے تو وہ جغرافیائی وجوہات کی بنا پر ہوتا ہے، تو اس کا جواب یہی ہو جائے گا۔ آریہ بھٹ اور تریگنا، اس کے مصنف کون ہے؟ تو دیکھیے یہ ایک مضمون ہے آپ کی کتاب کے اندر، اس کے لکھنے والے کون ہیں؟ تو یہ بھی نہیں ہے، لطف الرحمان بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ڈاکٹر عبد المغنی بھی نہیں ہے، کیونکہ ڈاکٹر عبد المغنی کا ادب کی پہچان، لطف الرحمان کا اردو ڈرامہ نگاری اور آقا حشر، اور ان کا تو کچھ ہے بھی نہیں آپ کی کتاب کے اندر، تو اس کا جواب ہو جائے گا صحیح ان میں سے کوئی نہیں۔ اور اصل بات یہ ہے کہ اس کے لکھنے والے کوئی نہیں ہے، وہ ایک ماخوذ مضمون ہے نا، کہیں سے لیا گیا ہے۔ چاند کس کا طواف کرتا ہے؟ ہو سکتا ہے زمین کا کر رہا ہو۔ غالب کا اصل نام کیا تھا؟ اسد اللہ خان، اسد اللہ خان، بنا آئین کے۔ انڈیا گیٹ کی تعمیر کس نے کی؟ انگریزوں نے۔ تسلیس حیات کس کا شعری مجموعہ ہے؟ تو یہ پرویز شاہدی کا ہے نا، تسلیس حیات، رقص حیات، تو یہ پرویز شاہدی کا ہے۔ نظم بجلی کا کھمبا، اس کے شاعر کون ہے؟ تو ندا فاضلی، ان کی ایک اور نظم ہے آپ کی کتاب کے اندر، نظم بہت آسان تھی پہلے، ہے نا۔ سید محمد جعفری، ان کی مزاحیہ نظم جو ہے کھڑا ڈنر، چک بست، مناظر فطرت، پرویز شاہدی کی ہم نوجواں ہیں۔ اگلا سوال ہے، کھڑا ڈنر کیا ہے؟ تو دیکھیے یہ ایسی نظم ہے جس کے اندر انگریزی تہذیب پر طنز کیا گیا ہے۔ اصل میں کھانا جو ہے نا، آج کل شادیوں میں رواج ہے اس کا کہ لوگ ایک جگہ پر کھانا رکھ دیتے ہیں اور لوگ خود سے کھانا لیتے ہیں اور نکال کر کسی سائڈ میں کھڑے ہو کر کھاتے رہتے ہیں، اسی کو انہوں نے کھڑا ڈنر کے نام سے کہا ہے۔ تو اس کے اندر جو ہے اس تہذیب کا جس کے اندر کھڑے ہو کر کھانا کھاتے ہیں مذاق اڑایا گیا ہے نا؟ تو ظاہر ہے یہ ایک مزاحیہ نظم ہے۔ ندا فاضلی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ آپ کی کتاب کے اندر ہے، گوالیار میں۔ غالب کے آباء و اجداد کہاں سے ہندوستان آئے تھے؟ آباء و اجداد ورنہ باپ دادا پر دادا،
تو یہ ایران سے آئے تھے، ٹھیک ہے۔ شوق کی مصنویوں میں سب سے زیادہ مقبولیت کس کو حاصل ہے؟ تو ان کی فریب عشق ہے، بہار عشق ہے، زہر عشق ہے، لیکن زہر عشق جو ہے سب سے زیادہ مشہور ہے۔ دکن کے کس شاعر کے ذریعے اردو غزل شمال میں پہنچی؟ تو دکن جو ہے حیدرآباد کا علاقہ کہلاتا ہے، اور شمالی علاقہ جو ہے یہ دلی اور اس سائڈ کے جو علاقے ہیں، اتر پردیش، بہار وغیرہ، تو یہ سب شمالی علاقہ کہلاتا ہے۔ تو شاعری کی شروعات ادھر ہی ہوئی تھی، دکن کے علاقے میں۔ وہاں سے ایک ہے ولی دکنی، ٹھیک ہے، تو یہ دلی آئے تھے، تو انہوں نے جو وہاں شاعری کی جاتی تھی دکن کے علاقے میں، اس کا نمونہ یہاں کے لوگوں کو دکھلایا۔ اس طریقے سے شاعری شمالی علاقے میں بھی شروع ہوئی۔ پروین شاکر کس حیثیت سے مشہور ہے؟ تو یہ جو ہے غزل گو ہے نا، ان کی غزل ہے آپ کی کتاب کے اندر۔ عرفان صدیقی نے سنسکرت کے کس شاعر کے ڈرامے کا اردو ترجمہ کیا ہے؟ تو یہ ہے کالی داس۔ دوہا میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ دو مصرے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے اس کا نام دو ہے، دو سے دوہا۔ سلام مچھلی شہری کس صنف کے شاعر ہیں؟ ان کی گیت ہے، ٹھیک ہے۔ سر سید کا کون سا مضمون آپ کی نصابی کتاب میں شامل ہے؟ تو یہ ریا۔ اگلا اگلا سوال دیکھیے۔ 2009 میں ملک و بیرون ملک کے سائنسداں سورج گرہن کا مشاہدہ کرنے کے لیے کہاں پہنچے تھے؟ تو وہ تریگنا پہنچے تھے۔ آریہ بھٹ کی پیدائش کہاں ہوئی؟ بہار میں ہوئی۔ افسانہ انگریزیہ بابو اس میں کس تہذیب پر طنز کیا گیا ہے؟ تو اس میں انگریزی تہذیب پر طنز کیا گیا ہے۔ نظم انسان اس کے شاعر کون ہے؟ آپشن اے ششندر شرما۔ ان میں سے کس دبستان کا تعلق بہار سے ہے؟ تو وہ دبستان عظیم آباد۔ عظیم آباد پٹنہ کے پاس ایک علاقہ ہے، یا پٹنہ ہی کے اندر ہے شاید۔ فعل ماضی احتمالی کی پہچان کیجیے۔ اب دیکھیے، فعل ماضی کس کو کہتے ہیں؟ فعل ماضی ایسا فعل ہے نا جس کے اندر کام گزرے ہوئے زمانے میں ہو گیا ہو، جس کو ہم پاسٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے، ماضی کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں: ماضی مطلق، ماضی قریب، ماضی بعید، ماضی استمراری، ماضی احتمالی، ماضی تمنائی۔ تو ماضی احتمالی کہتے ہیں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کے ہونے یا نہ ہونے میں شک ہو، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے، وہ کھایا ہے، اس کے اندر شک کا معنی نہیں ہے۔ وہ کھایا تھا، اس کے اندر بھی شک کا معنی نہیں ہے۔ وہ کھایا ہوگا، ہاں اس کے اندر شک کا معنی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس نے نہیں بھی کھایا، وہ کھائے گا، تو ظاہر ہے یہ بھی ہمارا آپشن نہیں ہے۔ تو آپشن سی ہمارا ہے۔ درج ذیل میں اسم معرفہ کون ہے؟ اسم معرفہ کہ جس کا معنی خاص ہو، لفظ بولا جائے اور ایک متعین چیز ہم کو سمجھ میں آئے۔ تو دیکھیے، ہم کہیں گے ملک، تو ظاہر ہے ملک کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ ریاست، ریاست بھی جب کہیں تو ہم کو کوئی خاص ریاست، ریاست مانا صوبہ ہے نا، کوئی خاص صوبہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، ہم نے صوبہ ہی کہا تو کچھ بھی خاص ہمارے ذہن کے اندر نہیں آیا۔ لیکن جب ہم نے بہار کہا تو ظاہر ہے کہ ایک مخصوص علاقہ ہمارے ذہن کے اندر آیا۔ ابن مریم کس کی مثال ہے؟ دیکھیے، ابن مریم جو ہے یہ کنیت کی مثال ہے، ٹھیک ہے۔ کسی بھی نام کے شروع میں ابن ہو یا ام ہو، ٹھیک ہے نا، یا اس طریقے کا لفظ ہو، ابو وغیرہ کر کے ہو، تو یہ سب کنیت کی مثال ہوتی ہے۔ تو کنیت ایسے نام کو کہا جاتا ہے جو انسان کو اپنے والد والدہ، ٹھیک ہے نا، یا اولاد کی وجہ سے، یعنی رشتہ داروں کی نسبت سے جو نام ملتا ہے نا،
वो कुन्नियत कहलाता है। ठीक है। इब्ने मरियम, मरियम का लड़का हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कुन्नियत है ये। शाहिद शरीफ लड़का है। इनमें लड़का क्या है? देखिए दो चीजें हैं, मौसूफ, सिफत। ठीक है। मौसूफ उस इसम को कहा जाता है जिसकी सिफत बयान की जाए, जिसकी खूबी या खराबी बयान की जाए। और वो लफ्ज जिसके जरिए खूबी या खराबी बयान की जाए वो सिफत कहलाता है। अब देखिए, हम कहते हैं शाहिद शरीफ लड़का है, तो शरीफ ने क्या किया? शाहिद की एक सिफत को बयान किया। ठीक है। तो इसमें लड़का क्या है? लड़का जो होगा आपका शाहिद शरीफ लड़का है, इसमें लड़का क्या है? ठीक है। लड़का इसके अंदर इसम है। असल में जो बात मैं बतला रहा था वो यहाँ पे है नहीं, मौसूफ सिफत की मिसाल। फिर भी आप उसको समझ लीजिए इस तरीके से। जैसे हमने कहा शरीफ लड़का, तो इसके अंदर जो शरीफ लफ्ज है ना, वो लड़के की एक सिफत बयान कर रहा है। तो शरीफ जो होगा वो सिफत होगा और लड़का जो होगा वो मौसूफ होगा। ठीक। अब ये समझिए कि यहाँ पर सवाल क्या है ना। इन्होंने कहा है कि इसम है, फेल है, सिफत है, जमीर है। इसम किसी भी चीज के नाम को कहते हैं। शाहिद ये एक नाम है, इसी वजह से ये इसम है। दर्ज झैल इसमों में से इसमें सिफत कौन है? ठीक है। तो हमने बतलाया था कि इसमें सिफत कैसा इसम जिसके जरिए किसी की खूबी या खराबी का पता चलता है। तो जाहिर है दरख्त, ये भी किसी के बारे में नहीं बतला रहा है कुछ। चाकू, ये भी कुछ नहीं बतला रहा है। अच्छा, है ना, ये बतला रहा है। तो अच्छा जो होगा वो इसमें सिफत हो जाएगा। बिरज नारायण चकबस्त, इसमें चकबस्त क्या है? याद हो तो हमने आपको पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि जिसके ऊपर ऐसा निशान लगा हुआ हो, ठीक है ना, आप समझ जाना कि ये सिफत ये है। तखल्लुस की मिसाल है ना, ये तखल्लुस है। जैल में इसमें मुसग्गर कौन है? इसमें मुसग्गर लफ्ज के अंदर कुछ ऐसा बढ़ा देना जिससे ये पता चले कि वो चीज छोटी सी है। ठीक है, मामूली सी है। पहाड़, डिब्बा, थाल, पहाड़ी। जब हमने इसमें आखिर में या बढ़ा दिया, इससे पता चला कि हम पहाड़ का जो छोटा होता है ना, पहाड़ी, एक छोटी सी पहाड़ी, उसको बतलाना चाहते हैं। तो ये पहाड़ी ये इसमें मुसग्गर हो गया। मैं पढ़ रहा हूँ, कौन सा सेगा है? हमने जमीर के बारे में हल्की फुल्की बात की थी पिछली वीडियो के अंदर कि जमीर किसको कहते हैं? जब इंसान नाम की जगह पर कलीमा इस्तेमाल करता है जो नाम का कायम मकाम होता है। तो इंसान अपने लिए जो लफ्ज इस्तेमाल करता है अपना नाम ना लेकर, है ना, मैं का लफ्ज इस्तेमाल करता है, हम का लफ्ज इस्तेमाल करता है। या इसी तरीके से हम किसी से बात कर रहे हो तो उसका नाम नहीं लेते, कहते तू, तुम, आप, है ना। इसी तरीके से हम किसी थर्ड पर्सन के लिए वो, इस तरीके के लफ्ज का इस्तेमाल करते हैं। तो ये सब जमीर कहलाते हैं। अब जमीर भी जो है दो तरीके का होता है, वाहिद और जमा। तो अब सवाल इस तरीके से पूछा जाता है, मैं पढ़ रहा हूँ, कौन सा सेगा है ना, ये कौन सी जमीर है? तो मैं, ये बोलने वाला अपने लिए इस्तेमाल करता है, यानी ये मुतकल्लिम की जमीर है। ठीक है, और अपने साथ किसी और को शामिल नहीं कर रहा, खुद अकेले के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो इसी वजह से मैं जो होगा वाहिद मुतकल्लिम हो जाएगा। ठीक है। इसमें आला की निशानदही कीजिए। इसमें आला औजार, हथियार वगैरह, है ना, जिसके जरिए हम किसी काम को अंजाम देते हैं। तो अकबर, स्कूल, चाकू, दफ्तर, है ना, चाकू ये इसमें आला होगा। लल्लू क्या है? उर्फ की मिसाल है। मैं पटना गया था, इसमें कौन सा फेल है? फेल जो होता है या तो खत्म हो गया, या हो रहा होगा, या होगा। अगर खत्म हो गया तो वो फेल माजी, हो रहा है तो वो फेल हाल, और अगर आइंदा होने वाला हो तो वो फेल मुस्तकबिल। मैं पटना गया था मतलब काम जो है खत्म हो गया है। तो ये सबसे पहले समझिए कि ये फेल माजी की किस्म है। अब माजी जो होता है, तो देखिए, अगर हमको ये पता चले कि काम खत्म तो हो गया है, लेकिन खत्म हुए ज्यादा जमाना नहीं गुजरा, अभी हाल फिलहाल में ही खत्म हुआ है, तो वो माजी करीब कहलाता है। जैसे हम कहते हैं कि वो अभी खाना खाया है, काम खत्म हो गया खाना खाने का, और ये भी मालूम हो रहा है कि वो काम जो है अभी कुछ वक्त पहले खत्म हुआ है, तो वो माजी करीब हुआ।
اور اگر یہ معلوم ہو کہ کام جو ہے بہت پہلے ختم ہو گیا تھا، تو وہ ماضی بعید کہلاتا ہے۔ جیسے کہ میں پٹنہ گیا تھا، مانا اچھا خاصا ٹائم ہو گیا مجھے پٹنہ گئے ہوئے، تو یہ فعل ماضی بعید کی ہوتی ہے۔ ماضی تمنائی جس کے اندر گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کی تمنا کرتے ہیں، مثال کے طور پر کاش کہ میں وہاں جاتا تو ایسا ایسا ہو جاتا ہے نا، میں کامیاب ہو جاتا، مجھے کچھ مل جاتا، تو کسی چیز کی تمنا کرنا۔ اور ماضی مطلق ایسا ماضی ہوتا ہے جس کے اندر یہ نہیں پتہ چلتا ہے کہ کام ابھی ختم ہوا ہے یا بہت پہلے ختم ہوا ہے، صرف یہ پتہ چلتا ہے کہ کام ختم ہو گیا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر کہتے ہیں وہ گیا ہے نا، وہ پڑھا، وہ کھایا، وہ سویا، صرف یہ پتہ چل رہا ہے کہ کام ختم ہو گیا، کب ختم ہوا یہ نہیں پتہ چل رہا ہے، تو یہ ماضی مطلق کہلائے گا۔ ٹھیک ہے، تو آج آپ کے 50 سوالات ہو گئے ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر 50 سوالات اور حل کروائے جائیں گے۔